یل مسلمانس چینک ای فحمد اللہ یہ پڑھ الحمدللہ فشمت ہو اور نبی کریم علیہ السلام فرمو مسلمانس چھ مسلمان سن حق ژٕ گژھکھ أمۍ سٕنٛدِس اتھ الحمدللہ پرنس جواب واپس دیُن گۄڈٕ بوٗزِو تُہۍ ایک اچھی بات میں عرض کروں یس یہ پوند چھ نا ات پنہ متعلق چھ حدیث پاکس منز آمت یہ چینک ین چھ اللہ تعالیٰ سن طرف زامن چھ شیطان سن طرف ونیو مے کن تھٲیزیو توجہ یس چیز نبی تاجدار منسوب کرن اللہ رب العزتس یا اللہ تعالیٰ پانس ست نسبت کرے سہ چیز ہیکیا خیر ٲسِتھ کن شر ونیو ساری لہذا اگر کانٛہہ چیز ترٛایہِ یہ خیر کا عمل ہے اوے چھ انبیاء کرام چھ زامن ینہ نش محفوظ لیکن انبیاء کرامن تہ ٲس چھینک یوان کیونکہ وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے اور علماء یہ بھی فرماتے ہیں یس تہ زند زو چھ آسان تمس چھ سائنس چھ لیکن یس تہ زند زو آسان تمس چھ پوند یوان اسے چھینک آتی ہے اور امہ پنہ ذریعہ چھ اللہ رب العزت وچھو کوتاہ مہربان بیکٹیریا یم زن جمع گژھن جراثیم یم زن جمع گژھن ڈسٹ پارٹیکلز یم زن جمع گژھن یم چھ نقصان ہیکنی واتنٲیِتھ ژےٚ چھی یمو ڈسٹ پارٹیکلو ذریعہ ام بیکٹیریا ذریعہ یمو جرثومو ذریعہ ژےٚ چھی اندر کن نسہِ أنٛدرِمہِ سایڈٕ کھران اور امہ ذریعہ چھے ژےٚ پوند یوان اور سائنس چھ لیکھان ییٚلہِ پوند چھ یوان 100 کلومیٹر پر آر چھ آسان سپیڈ یم زن اور یم پارٹیکلز چھ نیبر نیران 100 میل فی گھنٹہ چھ تمہارا رفتار آسان اور اللہ رب العزت کی ام ذریعہ بیکٹیریا نش چھلن یسن جراثیم سے آپ کو پاک کر دیتا ہے ڈسٹ پارٹیکل سے آپ کو پاک کر دیتا ہے اللہ اکبر کبیرہ اوے اس تہ وچھمت یل پوند چھنا یوان کان تہ چھ یلہ گژھان أچھ چھ ٹھنڈ گژھان دل کا حال بھی آپ دیکھیں دلش کیفیت تہ چھ متغیر گژھان خدائے کوتاہ مہربان سائنس چھ ونان اور یہ ذاتی تجربہ تہ انسان ہیکہ نہ أچھ مزرائت پوند ترٲوِتھ کینٛہہ تو اس وقت اتزا سنیمت نہ اس وقت لیکن کتابوں میں لکھا ہے علماء نے اس کی تصریح کی ہے انسان ہیکہ نہ کوتاہ تہ کوشش کرتن نا سیود رٹن ات کت تھایتن اکت ہیور کن تھا بین بون کن تھا لیکن آنی ام سات چھینک ای اچانکن کوتاہ تہ زور لگتن ام سات پھیر لال واپس اور أچھ گژھِ بند موجودہ دورک سائنس چھ ونان یم سات پوند چھ یوان یم زن یم بیکٹیریاز وغیرہ یہ سنیزنگ چھ گژھان یہ آب نیبر نیران رطوبت نیبر نیران 100 کلومیٹر فی آر چھ اتھ سپیڈ آسان اللہ تعالیٰ بچائن اگر نہ أچھ ام سات بند گژھن ممکن چھ کٲنٛسہِ ہیکہِ أچھ نیبر تہ نیرتھ اور اللہ اس کی حفاظت کا ضامن ہے یل سے پوند چھ یوان امہ برونٛہہ چھ اللہ تبارک و تعالیٰ آٹومیٹکلی گۄڈنیتھ چانہ أچھ بند کران کوتاہ مہربان چھ ذات ذوالجلال حضرت اللہ جل شانہ اوے آ بیان کرنے ہیں یل پوند ایو بظاہر چھ باسان أمس آیہِ پوند ام کر بے ادبی نعوذ باللہ من ذالک ام کر بے ادبی أمس آیہِ پوند مگر یہ چھ تِژھ بے ادبی یتھ پہ نبی تاجدار علیہ الصلوۃ والسلام فرمو یل پوند یی ات پہ ٲسۍزیو پران الحمدللہ اگر یہ بے ادبی تو غلطی آسہِ تیل ما ون نبی تاجدار علیہ الصلوۃ والسلام ات پہ الحمدللہ پرن بیاکھ وجہ چھ علماء یہ تہ لیکھان یل پوند چھنا یوان جرائم مت یل پوند چھ یوان أچھ چھ بند گژھان یُس زن نظام تنفس چھ آسان یپٲرۍ ہوا وغیرہ ہوا نٲلۍ وغیرہ چھ آسان یہ تہ چھ مختصر کینٛہہ سیکنڈن ہند خاطر چھ یہ تہ بلاک گژھان پوند یل ترٲو تہ یہ ہوا چھ بیٚیہِ اورٕ یورٕ پکان نبی تاجدار علیہ الصلوۃ والسلام الحمدللہ امہ غرض پرناون علماء کر تشریح ام سات چھ حمد پڑھن خدایا ژےٚ کریاتھ مےٚ شاہ رکایاتم اگر اتھی رکیا تو اور میں دنیا سے چلا جاتا ژےٚ دِتُتھ یہ شاہ میں واپس ات پہ چھسی بہ حمد ونان الحمدللہ رب اللہ اکبر کبیرہ سنے میرے عزیزوں میرے دوستو ابو ہریرہ فرماون صحیح بخاری کی حدیث ہے نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ یحب العطاس
اللہ تبارک و تعالیٰ سے پوند پسند چھینک ین اللہ رب العزت کیا وَيَكْرَهُ التَّثَاؤُبَ زامن ین ذوالجلال خدایس کھرن فَإِذَا عَطَسَ فَحَمِدَ اللَّهَ فَحَقٌّ عَلَى الْمُسْلِمِ سَمِعَهُ أَن يُشَمِّتَهُ نبی تاجدار علیہ السلام فرمو اگر وہی کوئی پوند آئی ام ون الحمدللہ بوزن ولس چھ حق بنن مسلمان سن یہ دی امس واپس ات الحمدللہ پرنس وہ اس کو جواب دے گا اور فرمو وَأَمَّا التَّثَاؤُبُ اگر زامن آئس فَإِنَّمَا هُوَ مِنَ الشَّيْطَانِ زانن گیسی زامن چھ شیطان سین طرف فَلْيَرُدَّهُ مَسْتَطَاعَ فرمو یتا ممکن گیسس ونیو یوتا ممکن گیسس یہ زامن رکوین پوند رکانس متعلق چن حکم کے ہاں علماء آداب مجلس سے لکھتے ہیں اگر امس معمولی مختصر مدت خاطر ات پر کنٹرول ہے کہ گژھت یس کالس یہ رومال تھائی بتھ ات تھائی بتھ کل جھکائی یا بت وغیرہ اس کھون ترائم مزاج بت کھون یس کالس یہ پن پان اگر ات ٹائمس خاطر یہ پوند یہ رکاون کوشش کرے اور ہے کہ رکایت اس سے منع نہیں ہے لیکن زامن کرنس متعلق وہ نبی تاجدار علیہ السلام یوتا چلی زامن رکائس یہ رکاون فائزا قالها نبی رحمت علیہ السلام فرموید زامن آیت ام زامن ون بالکل چنا زامن یہ نول پت ہا کرن رحمت نبیان فرمو یلی یہ زامن کرن وول ہاٹ ونن دہی کا من ہو شیطان لعین چھ آسان وچھن سہ اسن تراو دن توگما کنن اوے چھ دوران نماز سے اگر ات گنت آسن یہ رکاون زامن چھ رکاون کت چھو سمجھ یون اس کو روکنا چاہیے اللہ اکبر کبیرہ اور علماء فرماتے ہیں جمہور علماء فرماون اگر پوند آئی الحمدللہ ون ات جواب دن چھ فرض کفایہ واجب کفایہ بعض علماء لکھتے ہیں مستحب ہے بعض مالکی اور شافعی مسلک سے تعلق چتاون اور بعض ائمہ دین نے فرض کا ہے پوند آئی ون الحمدللہ چھ یرحمک اللہ مس لازم ون اگر نہ ون گناہگار گژھِ حالانکہ صحیح مسئلہ یہ ہے اگر مجلس میں واریہ چھ بہت کوئی آئی پوند ون الحمدللہ اگر اکی ون یرحمک اللہ باقین ہند وسنک کت چھو سمجھ یون اور آگے چلیں انبیاء کرام یمزن شاسن وہ جماعی سے بھی پاک ہوتے ہیں اللہ اللہ ونش آداب مختصر طور کر بعرض یہ آج بھی ادھورا ہی رہ جائے گا نبی تاجدار علیہ السلام فرمو یلی انسان پوند ترائی یلی مس چھینک عید حضور علیہ السلام فرمو اخ کرن کیا پلو ولو انین یہ تھائین بتس نچ تھائین کیا پلو یا تھائین کم سے کم ات اور آقا علیہ السلام کا طریقہ تھا ابو ہریرہ کی روایت ہے سنن نبی داود اول کتاب الادب 5069 حدیث نمبر کان رسول اللہ نبی تاجدار علیہ السلام اذا عطس یل چوڑس تاجدار اس چھینک یون وضع یدہ نبی تاجدار اس پنن دست رحمت تلن او صوبہ یا اس پنن لباس تلن علی فیہ پنس دہن مقدس پر وخفض او غد بها صوته اور نبی تاجدار علیہ السلام اس پنی آواز چھینک ہن آواز پست کر پوند رکاوین رکاون چن حکم کیا البتہ آداب چھ امی پوند تراونک تی اگر مجلس من آسی تنہائی من آسی نہ کی اک تیاز تھین ات بتھی یا تھین کی پلو بتھی اور بی کرن کوشش یس پنہ ہز آواز آسی یہ گژھِ ہنا گژھٕنۍ لوٚت یہ آداب کیا چھ ہیچھناوان اسلام اور بیس حدیث مبارکس میں فرمو ولا یلوی عنقہ یمینا ولا شمالا علماء کا قول یہ ہے حدیث نہیں ہے علماء کا قول ولا یلوی اور یہ پھرن پنی گردن یمینا ولا شمالا مثائی پوند یمین چھ واریہ بہت یمین چھ واریہ بہت بونٹ کن جو باتیاں کان چیز اوکن ترون کے پھر یم گردن تو جسن یمن کن دائرت اس سے بھی علماء منع کرتے ہیں آسان طریق چھو ات کے تھائنی نڑ اور تحت انداز اس مسترین آواز تگس ہنا پست گسی اور بے گسنی یم امیک ذرات گسنی بے کوئنش لاڑی اس بات کا وہ خیال رکھے گا اچھا وانش بیاک مسئلہ پوند ین پچھ مختلف الفاظ حدیثن نس
تو یہ کیوں الحمدللہ کی ونت وہیں دم بہ حوال کے کیونکہ ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے. الحمدللہ تے کیوں ونت الحمدللہ علی کل حال یہ چھو حدیث مز. الحمدللہ رب العالمین یہ چھو حدیث مز. الحمدللہ رب العالمین حمدا کثیرا طیبا مبارکا فی یہ چھو حدیث مز. یعنی مقصد یہ ہے کہ آپ کو اللہ کی حمد بیان کرنی ہے. الفاظ یہ مائسن تم بہتر کو یہ الفاظ یم حدیثن مز آئی. اچھا جواب مز کیا ونو الحمدللہ اس عام جواب کیا چھو یرحمکم اللہ یا یرحمک اللہ اس طرح کا جواب دیتے ہیں. حدیث پاکس مجھ مختلف الفاظ آمت تو ونیو یہ لفظ جس پہ یاد چھو کوئی مسئلہ نہیں انشاءاللہ حدیث پہ عمل ہو جائے گا. مگر معاملہ چھو یہ چیز اگر باقی قسم کا الفاظ ونی تو یہ ایسے معلوماتی تو ایسے علمی تو رجھوں سے ہے یہ نہ سنوان نہیں کوئی نہیں. سنیں کیا کیا الفاظ چاہیے. یرحمکم اللہ یہ بھی کہہ سکتے ہیں. امام طبری نے حدیث لائی ہے ابن مسعود کے حوالے سے یرحمنا اللہ و ایاکم یہ کیا کہو ونیت. عافانا اللہ و ایاکم من النار یرحمکم اللہ یہ کیا کہو ونیت. یرحمک اللہ یہ کیا کہو ونیت. یرحمنا اللہ و ایاکم ویغفر اللہ لنا ولکم یہ کیا کہو ونیت. یہدیکم اللہ و یصلح بالکم یہ کیا کہو ونیت. حالانکہ بعض حدیث منشو یہ چھوانم تم ساتھ یہ غیر مسلم پون ترائی کافر پون ترائی یہ دعا اس وقت کہی جائے گی. اور آسان یس نبی تاجدارو براہ راست حکم دیت ہے اگر کا پون ترائی سوین الحمدللہ. صحیح بخاری کتاب الادب شسا ذات الشتو نبی تاجدارن فرمو تو یہ جوز ونن یرحمک اللہ تو یہ جوز ونن یرحمک اللہ. اور اگر تیس پر وقت آئیسی سو ایک ونیت یہدیکم اللہ و یصلح بالکم یہ چھوشنامن اس تاجدار کائنات محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. بس اک مستقر بات زترے مستقر مختصر بڑھ بیان کیا جی یہ روز ٹاپک اس بے اڑلو کوئی اور پھر اگلے جمعہ دوبارہ اس پہ جانا پڑے گا. وہ یہ ہے کہ اگر پون تراون وول پوند ترائی ایم ونین الحمدللہ ایمی ون پانا الحمدللہ کی تو شریعت مطہرہ چیز اجازت دیون امی وقت چھن سو جواب مستحق کی اشن تمیز یرحمک اللہ یوڑے ونن کیا جو حضور نشائی زی شخص دنوے نیائی بیاک وقت پوند ایک سکن پھیر نبی تاجدار دویس یرحمک اللہ بیاک صاحب سب کو ناراض دلو نازیم اس کو دعائی خیر من حس کو تھی تو ایک تاجدارن فرموس انہو حمید اللہ و انکا لم تحمید ایمون الحمدللہ اس کو دعائی خیر چا منتین الحمدللہ چا کوری. لہذا اگر کوئی ایسا کرتا ہے تو وہاں پہ اس کی اجازت ہے نہ کہیں. اور بیچی کے وقت تم یم ساتھ نے پنی جواب چھ دن کی تم ساتھ چھن الحمدللہ یہ ونن کی کافر ترائی پوند ام ساتھ چھن جواب دن ضروری کی. زکام چھ کینسی وہ اس کہیں زکام یہ ترائی پوند ہاتھ کھن چل جتا اتنی دیون تسبیح یرحمک اللہ یرحمک اللہ یرحمک اللہ. وہاں بھی اللہ کے نبی کا حکم ہے فرموک امس پیڑ یہ ترائی گوڑنیش پوند یہ ون الحمدللہ دیوس یرحمک اللہ. یہ ترائی دویم پوند دیوس یرحمک اللہ. یہ ترائی تریم دیوس یرحمک یعنی ژوٗرِم ترائی دیوس چشی بایا زکام. یہ حدیث کے الفاظ آئے ہیں ام ساتھ یہ امس ون باض طور چاہیے زکام اللہ تعالیٰ کے نئی شفا. اور دوسری بات یہ بھی ہے کہ جمعہ دو اگر امامس دوران خطبہ اگر امامس چھینک آئی مقتدین چھن اجازتی جواب دینے کی اجازت نہیں ہے. توے سے تو بار بار ونن تو یہ آسان دعائے خیر کرنا ہوں اس آسان وتھمت ممبرس پہ تو یہ یہ اسس کرزو دعائے خیر اس سے پہلے ملا کریں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ تھائی رضی. اور اتھے کچھ بیت الخلاء مز اگر انسان آسی یا پنس بوچس نزدیک آسی گومت ام وقت اگر پوند آئی ات جواب دن ام سات لازم کی. اور اگر کنس صاحبس دوران نماز پوند آئی اور نیرت الحمدللہ علماء فرماتے ہیں نماز نہیں ٹوٹے گی البتہ ام سات جواب دینے ضرورت کی. اگر کوئی جواب دیت تو اس کی نماز ٹوٹ جائے گی. یمس پوند آئی تم ون نماز مزی الحمدللہ علماء فرماون کیا اس سے ٹھیک نہیں لیکن نماز پھٹس کی البتہ بوزن ول اگر امس یرحمک اللہ ون اس کی نماز ٹوٹ جائے گی. لہذا امیک خیال تھاون اللہ تعالیٰ دین حق ون توفیق حق بوزن توفیق. نو خطبہ جمعہ آسی بیمار سنس عیادتس متعلق تمیک آداب کیا اللہ پاک تھینو سلامت. وآخر دعوانا الحمدللہ.